أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلوات الله وسلام على محمد. سب سے پہلے پانچویں باب الحوائج کی تجلی پر دل مبارکباد پیش خدمت ہے، اور دوسری گزارش یہ ہے کہ جتنے لمحے گفتگو کروں جشن کا آئی نہ لگے ہر چہرہ، ہر صحیفہ رخسار پہ آیت مودت لکھی ہوئی نظر آنی چاہیے، اور کوشش کرتے ہیں کہ عرشی فرشی جشن آپس میں بہت مل رہے ہیں. آج وہ آیا ہے جس کے بارے میں بڑے بڑے علماء ربانیین کے تھر تھراتے قلم نے یہ جملہ لکھا ہے کہ اصغر جسد و اکثر حصت. اللہ جانے میں نے کیا کہہ دیا ہے اور خدا جانے کس کے سر سے گزر گیا. اصغر جسد و اکثر حصت، جس کا جسہ سب سے صغیر ہے، اور اللہ کے ہاں جس کا حصہ سب سے کثیر ہے. جسہ صغیر، حصہ کثیر. یہ ہر سال آپ کو بتاتا ہوں پانچ باب الحوائج ہیں، اور بالکل یہی ترتیب ہے. سرکار مسلم، دوسرے باب الحوائج امیر کائنات خود، تیسرے سرکار کاظم، چوتھے سرکار وفا، اور پانچواں یہ شہنشاہ. اور ایک جملہ زہیر بھائی پڑھا تھا میں نے بہت سال پہلے، اور آج یہ مجلس سے کوئی تھوڑی دیر پہلے اچانک وہ میرے دماغ میں گھومنا شروع ہوا، اور میں اس وقت سے نشے میں ہوں. انہوں نے لکھا کہ زمانہ ششدر ہے، کہ حسین دوش نبی کا سوار ہے، پشت محمد کا سوار ہے، اور اسور وہ ہے جو جہاد کے میدان میں گھوڑے پہ سوار ہو کے نہیں گیا، حسین پہ سوار ہے. تسلیم جا قمر دے دی، طے شدہ بات ہے کہ سلطان کربلا کے بعد سردار صاحب عباس سے بڑا شہید کوئی نہیں، وہ بھی گھوڑے پہ گیا. سمجھ میں آ گئی بات؟ اور یہ قرآن شہادت رحل حسینی پہ گیا. پلے پڑھ رہی میری بات پچھلے مالے والوں. ہاں علامہ دربندی اللہ مقام نے لکھا ہے من انفس ذخائر آل محمد،
آل محمد کے نفیس ترین ذخیرے کا نام ہے ریاض اللہ. ذخائر آل محمد نفیس نہیں انفس, نفیس ترین ذخیرہ. سمجھ میں آ رہی؟ ہاں. اچھا ایک اور عالم ربانی کا جملہ کہتا ہے, وہ کہتے ہیں اس کے ہجوم پہ نہیں جانا. کیونکہ روح کا تو کوئی وزن ہی نہیں ہوتا. منوں میں چل جاتا ہے, روح کا وزن ہی کوئی نہیں. روح اپنے مرکز میں رہ کر بھی جسم پہ قادر ہے, اور جو ہاں اور جو جملہ کا جو غلام سکندر خان جو جملہ اور انہوں نے لکھا غلام جاگنا یہاں لکھنا ہے, وہ فرماتے ہیں میرے نزدیک بہت ہی منظم شاہ با کمال اور لاجواب اور بے مثال جملہ ہے. ہر ایک کی اپنی اپنی قوت خریدی اور پسند ہوتی ہے, کسی کو خطر اچھا لگتا ہے, کسی کو ریشم. مجھے اس سے پیارا فکرہ نہیں لگا, آپ کی اپنی پسند ہے. وہ فرماتے متا یکن ہلال لم یکن شہر, وہ کہتے جب تک پہلی کا چاند نہ ہو نہ پتا چلتا ہے عید کب کرنی ہے. کسی کو چھت پہ دیکھا ہے کہ چودھویں کا چاند تار رہا ہو؟ ہمیشہ ہلال دیکھنا پڑتا ہے, پہنی کا چاند اسے ڈھونڈنا پڑتا ہے. نظر بینائی والے کو آتا ہے. صاحب نظر کو, کمزور نگاہ والے کو نظر نہیں آتا. جسے نظر آتا ہے روزے اسی کے, جسے نظر آتا ہے عید اسی کی. اسی لیے اللہ نے صحیح قرآن میں قانون یہ رکھا ہے فمن شاہد منکم الشہر فلیصم, جسے چاند نظر آئے وہ روزہ رکھے. قیمت نہیں ہوتی. کہتے وہاذا ہلال افق کربلا, اصغر کربلا کے افق کا ہلال ہے. ہوگی یہ ہوگا تو حسین تک پہنچا جائے گا.
ہوتا ہے نہ حسین تک رسائی جب تک یہ افق کربلا کا ہلال موجود نہیں. ہلال افق کے کربلا, کربلا کے افق کا ہلال, کربلا کی زمین تیری زمین جیسی نہیں ہے, یہ کہنے والا جاہل ہے. یہ جو ہر زمین مکے کی زمین زمین کربلا نہیں بن سکتی, مکے کی زمین کی مٹی کھانا حرام ہے. مکے کی مٹی کھانا حرام ہے, مدینے کی مٹی کھانا, کربلا کی مٹی شفا ہے. اور اچھا اچھا حالانکہ جسے داد مل رہی ہو وہ روکتا نہیں, مگر میں روک کے بات کہنا چاہتا ہوں. حدیث ہے من اکل تینا ولم یتم لم یصل علیہ, جو مٹی کھانے کا عادی ہے توبہ کیے بغیر مر جائے جماعت جنازہ نہ پڑھو. کیوں میں نے سعید بھائی اس پر تحقیق کی کہ آخر وجہ کیا ہے. بڑے بڑے گناہگار کے لیے شریعت نے نہیں کہا کہ جنازہ نہ پڑھو, بس اشارہ سمجھ لو. بڑے کبیرہ گناہ کرنے والوں کے لیے بھی شریعت نے نہیں روکا کہ جنازہ نہ پڑھو, مٹی کھانے والے کا جنازہ نہ پڑھو. تحقیق کے بعد پتا یہ چلا آدم بنا ہے مٹی سے. سمجھ میں آئی یہ بات ہے؟ اور ہم ہیں اولاد آدم, تو جو مٹی کھائے سمجھے آدم کا گوشت کھا رہا ہے. اب کربلا کی مٹی کھا کے شفا ہے, معلوم ہوتا ہے آدم جس مٹی سے بنا وہ اور ہے. قدیر نے قدرت کے کتنے جوہر نچوڑے, نور کے کتنے سچ نکالے, پھر کربلا کی دھرتی بنی اور اس کے افق کا ہلال ہے. پچھلے مالے والوں ناراض تو نہیں بیٹھے ہو؟ چاند ہوگا تو چودہویں کے چاند تک پہنچا جائے گا, تیرہویں کے چاند تک پہنچا جائے گا. علی اصغر ہوگا,
عباس تک پہنچا جائے گا, علی اصغر ہوگا حسین تک پہنچا جائے گا, علی اصغر ہوگا خدا تک پہنچا جائے گا. اگلی دلیل صحیح دلیل, فرماتے لم يعلق رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم من الصور الطوال على جدار القعبۃ بر اکثر صورت, کہتے اسی وجہ سے رسول نے کعبے کی دیوار پر کوئی بڑی صورت نہیں لٹکائی تھی. جو نہیں جانتے وہ پہلے جان لو, اے سباب معلقات کتاب کی صورت میں اور ہمیں فاضل کے عربی ادب میں پڑھائی جاتی ہے, پڑھی تھی ہم نے بھی, سات قصیدے معلقات لٹکے ہوئے قصیدے. ہاں شعرائے عرب نے وہ سات قصیدے لکھ کر کعبے کی دیوار پہ لٹکا دیے تھے اور چیلنج کیا تھا اقوام عالم کو اس کا جواب لاؤ. رسول نے سورہ کوثر لکھوا دی, رات کی تاریکی میں ڈھاٹے باندھ کے منہ لپیٹ لپیٹ کے شعرا نے قصیدے اتارے. معلوم ہوا جب باطل کو لاجواب کرنا ہوتا ہے چھوٹی جسامت کی ضرورت ہے. چار پانچ لوگوں کے چہرے پہ کچھ مردنی سی چھائی ہوئی ہے, ٹھیک کرنا چہرے ابھی چہروں کی تکاف اور غنود کی ہم غم بند سارا آپ کا مقصر کے محلے میں جائے گا. مگر خدا کی قسم اور یہ نعرہ بھی آج کے دن کی خوشی میں عمران صاحب کی صحت و سلامتی کے لیے, مگر نعرہ بن رہی ہیں, یہ چند دن کی ہیں, سکریج پڑے گا ختم ہو جائے گی. جو فرشتے بنا رہے ہیں میں اپنی طرح سے نہیں کہہ رہا, سورہ یاسین کی آیت ہے, انا نحن نوحی الموت و نکتب ما قدموا و آثارہم, اللہ کہتے ہیں جو بھی عمل کرتے ہو ہم لکھتے بھی ہیں, تصویریں بھی بناتے ہیں. سیدھی امام زمانہ کے پاس جب فرشتے لے جائیں گے اور کسی چہرے پہ مردنی ہوئی تو فرشتے یہی سمجھیں گے کوئی مقصر پھنسا ہوا ہے. علمانہ زمانہ سے کہہ رہا ہوں, کسی نے بحث کرنی ہے کر لے, مناظرہ کرنا ہے کر لے, جو دل چاہے کر لے. جیسے اللہ ایک نے, مجھے اپنے فکر پرے سے ہی یقین ہے, حسین کے ایک تبسم پہ خدا خدائی لٹا سکتا ہے. ایک مسکراہٹ پر ایک تبسم پر, حسین کا چہرہ رشک گلاب ہے. صاحب کی آوازوں کے ساتھ آواز بلاتے ہوئے مل کے نعرہ.
گلاب چہرہ، آج حسین کے گھر میں علیوں کی تکمیل ہو گئی ہے۔ حسین کا ہر بیٹا علی، ٹھیک ہے نا، علی اکبر، علی اسد، علی اصغر، اس کو سردار صاحب ہم اصغر سکندر خان لفظوں میں کہتے ہیں۔ اب دیکھیں نام دونوں کا علی، ایک کو ہم اکبر کہہ رہے ہیں، ایک کو، اب دیکھیں پہلا اور آخری لفظ دونوں کا حرف مشترکہ ہے، اکبر کا پہلا الف، اصغر کا پہلا، اکبر کی آخری رے، اصغر کی آخری، یہ مشترکہ ہے۔ آگے فرق کیا ہے، ایک کی جگہ کاف ہے، دوسرے کی جگہ صاد ہے، ایک کی جگہ بے ہے، دوسرے کی جگہ غین ہے۔ اللہ کی الف سے ہوئے ہیں شاد، میں نے کہہ دیا اور اللہ جانے دونوں کیسے، علی اکبر ہو، علی اصغر ہو، دونوں علی۔ اچھا نہیں نہیں، پہلے شرح کرو تاکہ نشہ لوگ ہو رہا۔ اچھا ہم حرف زیر میں بول رہے ہیں صاد، لیکن یہ ایک اصطلاحی ہے، آپ نے سوال کا جواب کوئی مضمون پرچہ حل کیا، ممتحن نے ساد لگائی، ساد کا مطلب کیا ہے، صحیح ہے، بس اس کو ذہن میں رکھو گے تو پھر عرش کو چھوڑو گے۔ دونوں علی الہ کی الف سے ہوئے ہیں شاد، اکبر میں کن کی کاف تو اصغر میں اس پہ ساد، لیکن یہ امتحان لے رہا ہوں، یہ خریدی گئی، یہ ربائی ہے، تو پھر نظم سناؤں گا، بس ٹھیک ہے۔ دونوں علی الہ، لا الہ، دونوں علی الہ کی الف سے ہوئے ہیں شاد، اکبر میں کن کی کاف تو اصغر میں اس پہ ساد، اکبر ہے بائے بس، اکبر ہے بائے بس تو اصغر غنی نیاد، اللہ اکبر، اکبر ہے بائے بس تو اصغر غنی نیاد، پیدائشی غنی، پیدائشی بے نیاز، غنی کے معنی بے نیاز ہوتے ہیں، اکبر ہے بائے بس تو اصغر غنی نیاد، رے پول اٹھی دونوں ہی رحمان زندہ باد، جہنم میں جائے گا تو میں ہاتھ اٹھا کے نعرہ حیدر، اکبر ہے بائے بس تو اصغر غنی نیاد،
اور رے بول اٹھی، دونوں ہی رحمان زندہ باد. حسین کے بابا کا نام کیا ہے؟ حسین کے بڑے بیٹے کا نام، درمیان والے کا، چھوٹے کا، ذہن میں رکھنا. شبیر تھوم ہے تیرے گھر کی گلی گلی، اور کیا شجرائے نصب ہے کہ ہر تھوم علی. جوتیوں کا صدقہ ہے. ہاں، ارے شکر کہ مجھے خریدار ملے. مولانا دیر بھائی دیکھا ہے بے مقصد شعر پہ سر تھن رہے ہوتے ہیں، اس کے صنعت میں 101 نقص ہوتے ہیں، مقصد میں نقص ہوتا ہے. اب دیکھتے نہیں کئی دفعہ لوگ ربایاں پڑھتے ہیں اور میں وہیں ممبر پہ موقع پہ اس کی تصحیح کر دیتا ہوں. شبیر تھوم ہے تیرے گھر کی گلی گلی، شجرائے نصب ہے ہر سو ولی. نظم کے حقدار ہو گئے ہیں. کسی آنے والے کی قسم آج ہوئی ہے، ممبر کی قسم، سعید بھائی گواہر کے سامنے بیٹھ کے لکھی ہے، 5 بجے مکمل ہوئی ہے اور نماز مغرب سے پہلے فیئر کی ہے اس کا حد پہ. سعید بھائی بس کہنا چاہ رہے ہیں وہ یہ ہے کہ میں نے اس سے کاغذ قلم مانگا اور اس نے دے دیا. ہاں جی، اور جنہوں نے میرے قلم امام زمانہ کا جو اشرف، ویسے 24 اشرے امام زمانہ پر میں پڑھ چکا ہوں، اس میں سے 21 اشروں میں نظم 15 شعبان کو پڑھتا رہا ہوں. میری عادت یہ ہے کہ جو بھی کہوں پہلا بند دعائیہ ہوتا ہے، اسی دعا کے صدقے میں ہی پھر جو عطا ہوتا ہے وہ مومنین تک پہنچاتا ہے. طبیعت میلاد عرش فرش کا جشن، اے اب میں دعا کرنے لگا ہوں، اے منشی لہو منشی لو، یہ دفتر والا منشی نہیں، یعنی آئے لوح محفوظ کی املا کروانے والے. اگر املا سمجھ میں نہ آئی ہو تو آئے لوح محفوظ کی ڈکٹیشن دینے والے. ہاں تو آپ سمجھ گئے وہ منشی لوح محفوظ کون ہے؟ میرا مولا حسین. اے منشی لہو آج بھی سائل کو قلم دے، جی جو شعر کی زمین کو کچھ نہ کچھ سمجھتے ہو، اے منشی لہو آج بھی سائل کو قلم دے اور خالی نہ دینا، اور اس کو ذرا چشمہ تسنیم سے نم دے. تسلیم اور نب کو ہر شخص نہیں سمجھے گا.
جنت کے چشمے ہیں ناسن سبیل کوثر تسنیم رہی کے دوارے حصے میں آ گیا. اور اس کو ذرا چشمہ تسنیم سے نم دے, یعنی اس چشمے سے اس کی نوک مجھے بھگو کے دے. سلطان کرم بندے کو خیرات کرم دے, اور عیسیٰ کا معجزہ کیا تھا, بڑا مشہور شعر ہے شہزادی کا, حسن یوسف اب تمہارے رسول کے لیے, حسن یوسف دم عیسیٰ ید بیضا داری, عیسیٰ کا معجزہ دم, جس چیز میں پھونک مارنی روح پیدا کر دینی, اس کو ذہن میں رکھو گے تو مصرے کا لطف آئے گا. سلطان کرم بندے کو خیرات کرم دے, اور اے راز دم عیسیٰ میرے الفاظ کو دم دے. خوشبو ارم شیر نہ دیں گے تو غضب ہے, خوشبو ارم شیر نہ دیں گے تو غضب ہے, اوپر سے ملے داد مزہ چشم. سلطان کرم بندے کو خیرات کرم دے, اور راز دم عیسیٰ میرے الفاظ کو دم دے, خوشبو ارم شیر نہ دیں گے تو غضب ہے, اوپر سے ملے داد مزہ جشن کا تب ہے. اچھا یہ پچھلے محلے والوں میرا شک دور کرتے رہنا, ہاں میں بڑا شکی مزاج خدیب ہوں. اے بندہ گزر رہا ہو کسی سڑک سے گلی سے, چراواں ہے چراواں ہے, تو پوچھتا ہے نا کوئی شادی ہے, کوئی غنیمہ ہے, کوئی تقریب ہے, پوچھا جاتا ہے نا. جاگنا پھر آؤ چراواں ہے مشیت کی گلی میں, جسے لوگ منت کرتے ہیں تو سناتا ہوں, ورنہ شاعر تو پکڑ پکڑ کے سناتے ہیں پیچھے سے, میں وہ نہیں ہوں. پھر آؤ چراواں ہے مشیت کی گلی میں, کیوں ایک اور علی آیا ہے پھر ماہ علی میں. چمن بند ہے چھوٹی سی گلی میں,
گواہی دینی پڑتی تھی، تو اپنی اپنی معصیت پر کی گواہی دیتے ہوئے دونوں ہاتھ بلند کر کے بلے ہاتھ کھول کے حقدار امام نعرہ آیا ہے اس ماہ علی میں، سر بابا قدم لپٹا ہے اسرار جلی میں، اور عصمت کا چمن پورا باغ، عصمت کا چمن بند ہے چھوٹی سی کلی میں، بچہ ہے پھر بھی تو کہلاتا ہے لوگوں، بچہ ہو کے علی ہے نا، بچہ ہے، بچہ ہے علی، پھر بھی تو کہلاتا ہے لوگوں، اور قرآن بھی لکھتے میں سمٹ آتا ہے لوگوں، بچہ ہے، مان لیا بچہ ہے، تسلیم ہے بچہ ہے علی، پھر بھی تو کہلاتا ہے لوگوں، اور قرآن بھی نقطے میں سمٹ آتا ہے لوگوں، اور کیا لکھوں میں، کیا باب حوائج کی ہے قامت، اللہ کرے جو خود بھی جاگ رہا ہے اور مقدر کو جگائے بیٹھا ہے، جو حسین کے بیٹے کا جشن منانے آیا ہے، جو اپنے ہوتے سوتوں کا ماتم کرنے آیا ہے، وہ نہیں، کیا لکھوں میں، کیا باب حوائج کی ہے قامت، زہیر بھائی قامت نہیں ہے، سورہ کوثر کی جسامت، سمجھ آ رہی ہے بات، قامت نہیں ہے سورہ کوثر کی جسامت، اور آنکھوں میں ہے جنبش کے ارادوں میں قیامت، اب خدا کی قسم مجھے حسرت اور عکاش، یہ شعر میں نے لکھنؤ میں پڑھا ہوتا، آنکھوں میں ہے جنبش کے ارادوں میں قیامت، اور جب علی اصغر آیا ہے کتنے امام تھے، تین تھے نا، آنکھوں میں ہے جنبش کہ ارادوں میں قیامت، اور منہ چومنے دوڑی وہ امامت پہ امامت، پہلے بھیک نہیں مانگی حسین سے، اور پھر حسین کی آنکھوں میں ہے جنبش کے ارادوں میں قیامت،
اور منہ چومنے دوڑی ہے امامت پہ امامت. یہ جو تین ہیں یہ کیا ہیں؟ علی اصغر کیا ہے؟ یہ ذات ہیں اور ان کے شمائل علی اصغر. ایک لفظ ہے حمائل، سمجھتے ہیں؟ چھوٹے قرآن کو حمائل کہتے ہیں، جو گلے میں بھی ڈال دیتے ہیں، ٹھیک ہے نا؟ بس یہ ذہن میں رکھنا. یہ ذات ہے اور ان کے شمائل علی اصغر اور قرآن ہے تینوں تو حمائل علی اصغر. اگر تھک نہ گئے تو آخر میں بتاؤں گا کہ ہرملا نے قتل کس کو کیا ہے، یہ آخر میں پتہ چل جائے گا. اس نے حسین کے بیٹے کو قتل نہیں کیا، یہ بات کہیں اور آگے کی ہے. یہ ذات ہیں اور ان کے شمائل علی اصغر، قرآن ہے تینوں تو حمائل علی اصغر. اب میں نے سعید بھائی جو چشمے تخیل سے دیکھا اس سے خطاب کر کے میں کہہ رہا ہوں، نقاش ازل تیری ضیا ہے علی اصغر. نقاش بقا ہے علی اصغر اور شبیر نے ہاتھوں پہ لیا ہے علی اصغر. شبیر نے ہاتھوں پہ سنبھالنا کلے جے، شبیر نے ہاتھوں پہ لیا ہے علی اصغر. ڈر ہے کوئی کہہ دینا خدا ہے. کوئی کہہ دینا خدا ہے علی اصغر اور شبیر تجھے دیکھا تھا کرار کے بر میں. پہلو بغل میں تجھے تو حیدر کرار کی بغل میں پہلو میں دیکھا تھا شبیر، تجھے دیکھا تھا کرار کے بر میں اور آج علی لوٹ کے آیا تیرے گھر میں. چیلنج سن لو، میں سردار صاحب جو کچھ کہتا ہوں تخیل نہیں ہوتا، جو کتابوں میں پڑھتا ہوں میرے ہر مصرے کے پیچھے کسی نہ کسی معصوم کا قول، کتاب کا کوئی جملہ، قرآن کی کوئی آیت. میری شاعری تخیل پردازی نہیں ہوتی. ہاں یہ کتاب میں پڑھے ہوئے جملے اب میں تمہیں بتا رہا ہوں کہ شہزادی اصغر کو مولا حسین نے چوما، اٹھایا ہر معصوم نے، لیکن جو میں نے کتاب میں پڑھا ہے وہ زیر بحث ترتیب یہی تھی کہ جو بھی لیتا تھا حسین سے پھر حسین کو واپس کرتا تھا، پھر اگلا معصوم حسین سے مانگتا تھا، پھر حسین کو واپس کرتا تھا، پھر اگلا معصوم حسین سے مانگتا تھا. اب یہ راز خود سوچو کہ کیا ہوگا. پھر زین العابدین نے لیا، وہ آگے دے سکتے تھے، نہیں نہیں بابا کو واپس کیا. پھر سرکار باقر نے لیا دادا سے، پھر سرکار وفا نے لیا حسین سے.
خیال ہے یہ محلہ تھک گیا پیچھے والا نہیں. امام زمانہ کو کس نے نعرہ لگایا اور کس کس نے جواب دیا؟ امام زمانہ ایک ایک کا نام جانتے ہیں تو پھر بھی ان کے نعرہ سردار کے ظہور تک. میں نے بتانا ہے تمہیں نسیم شاہ کہ ایک ایک معصوم نے جو اسے اٹھایا ہے کس کے اٹھانے کا انداز کیا ہے, اگر کسی نے کچھ کہا تھا ترنے کو اسے شیر شاہ تو کہا کیا ہے. بھائی نہیں, رشتے میں تو سید و ساجد کا بھائی ہے نا, بھائی نہیں, عابد نے عبادت کو اٹھایا.
की बात है, मैं आपका अपना हूँ, आप मेरे हैं, बताऊंगा भी किसी को नहीं। थक गए हो ना? आज नहीं थकना। अच्छा उतने असरार है विराज। अच्छा अगर नहीं थके ना तो शहीद दली जोश शेर में अब पढ़ने लगाऊंगा। ये नहीं, न तुम्हारी समाज की शिकायत है, न तुम्हारी दाद का शिकायत, बोलते हुए कि जो शिकायत करे उससे बड़ा कमजोर कमीना भी कोई नहीं होता। लेकिन जो शेर मैं अब पढ़ने लगा हूँ जहीन भाई, मुझे ये कहने में कतन बाक नहीं, अता सुल्तान करबला की है, मेरा कुछ नहीं है। कल इस वक्त तक खड़े होके वाह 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 करते रहो ना, उसको हक अदा नहीं होगा। शेर इतना बड़ा है, संभालने की कोशिश करना। कुरान ने हाथों पे तिलावत को उठाया और सज्जाद ने असरारे विलायत को उठाया, मुंह चूम के फरमाया के तू पैकारे हूं है। पूरा सुन लेना फिर जब तक जी चाहे बोलते रहना। मुंह चूम के फरमाया कि तू पैकारे हूं है, मैं हूं मगर मान लिया तू भी तो तू है। सज्जाद कह रहा है मुंह चूम के फरमाया कि तू पैकारे हूं है, मैं हूं मगर मान लिया तू भी तो तू। पर मान लिया तू भी तो, फिर बाबा को वापस कर दिया। मेरे भाई सीढ़ी खरीद लेना, यहां नारे लगाओ लिखो नहीं। तुम्हारी सीढ़ी पक्की होगी सही दे की तरफ से। फिर बाबा को वापस कर दिया। अब मैं शरा किए बगैर मिसरा पढ़ूंगा और देखूंगा कि लाहौर की जमीन ने कितने खरीदार पैदा किए। शरा कोई नहीं करूंगा, तेरे मौला बाकर ने लिया फिर दादा से। नजर पड़ी बाकर ने जो की सूरह बकरा की तिलावत,
سورہ بقرہ کی تلاوت، حوروں نے فلک چھوڑ دیے بہرے زیارت، اور آگے والا باقی سے کہنے لگی بولی کہ ہے ویران عبادت گاہ جنت، وادی سے گزر رہے ہیں شیر۔ باقر نے جو کی سورہ بقرہ کی تلاوت، حوروں نے فلک چھوڑ دیے پہرے زیارت، بولی کہے ویران عبادت کہے جنت، وہ عبادت خانے خالی ہو گئے، ہم ساری زمین پہ اتر آئی ہے۔ باقر نے پوچھا وہ کس لیے؟ جاگنا، بولی کہے ویران عبادت کہے جنت، عبادت کہے جنت، النظر الی وجہ علی عین عبادت۔ اب نے پہلے رسول نے سعید بھائی اپنی امت کے لیے فرمایا ہے، اور اس کی امت میں آدم سے عیسیٰ تک نبی بھی ہیں، اس کی امت میں فرشتے بھی ہیں، اس کی امت میں حوریں بھی ہیں۔ النظر الی وجہ علی عین عبادت۔ ایک جملہ بولو پھر شعر کا صحیح لطف آئے گا۔ یہ میں کئی دفعہ بتا چکا ہوں کہ قرآن کی ہر آیت کی 70 ظاہری 70 باطنی تفسیریں ہیں، ختم ہو گیا۔ تو 70 ظاہری 70 باطنی۔ اب یہ جو الف لام میم ہے، الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فیہ، الف لام میم وہ کتاب ہے جس میں شک نہیں۔ اسے ذرا علم الاعداد کی روشنی میں دیکھتے ہیں۔ عدد میں بتاؤں گا، جوڑو گے تم، میں حساب میں کمزور رہا ہوں۔ الف کا 1، لام کے 30، میم کے 40، 71، 72واں حسین ہے۔ الف لام میم ذالک الکتاب، حسین کے 71 وہ کتاب ہیں۔ بہترواں حسین، باقی 71، ان میں 71واں آج آیا ہے۔ سرکار باقر
اللہ سے کہہ رہی ہیں ان نظر علی ہے علی، اے عبادت تو نے سورہ بقرہ شروع کی، ہم آئی کیوں ہے؟ شہزادہ الف لام کی اور میم کی حد ہے، کسروں کے ساتھ اور رائے بیٹھ جائے گا۔ تھک گئے ہو تو بتا دو، ورنہ پھر کل سے 59 منٹ ہو جائیں گے۔ شہزادہ الف لام کی اور میم کی حد ہے، یہ خاتم اعداد ہے، عدد کو ختم کرنے والا بھی یہی، یہ خاتم اعداد ہے، تکمیل عدد ہے۔ سرکار باقر نے پھر حسین کو دے دیا، اب پھر تشریح کے بغیر مصرع پڑھنے لگا ہوں، پھر کوئی ہستی آگے آئی ہے، پھر باب حوائج نے لیا قبلہ حاجات۔ بچے کی عادت ہوتی نا انگلیاں، کوئی بڑا اٹھائے تو بچہ کھیلتا ہے، انگلیاں پھنس جاتی ہیں بٹن کے ساتھ، تکمے کے ساتھ، اور عباس کے تکمے پہ تھی انگشت شہادت۔ ابھی میں نے آزمانا ہے کہ تو کتنے پانی میں، جب عباس نے دیکھا کہ انگلی پھنسا رکھی ہے، مسکرا کے کہتا ہے کیوں ہاتھ تیرا تکمے پوشش پہ اڑا ہے، لے مان رہا ہوں، ارے بابا تو بڑا ہے۔ نہ تو اڈی باندھی پہ نہیں دوڑ گئی، مان رہا ہوں، ارے بابا، یہ ارے بابا میں دونوں باتیں ہیں، ایک تو علی بھی ہے نا، you
لاہور. آواز کر رہا ہے کیوں ہاتھ تیرا حکمہ پوشش سے اڑا ہے. اے مان رہا ہوں ارے بابا تو بڑا ہے. عباس سے ملاقات ہے چوتھے کی پانچویں سے, پانچویں کی چوتھے سے. دیکھا تھوڑی دیر دیکھ دیکھ کر, میں جلدی چھٹی دیتا ہوں تمہیں. ہاں کہہ کیا رہا ہے, ہو چشم حسد دور میرے راج دلارے. یہ تو جانتے نا بچہ حسین ہو نظر اتاری جاتی ہے, نظر اتارتے ہیں نا. اب عباس کیا نظر اتارا ہے, میرا کچھ نہیں. ممبر کے خلاف میں آ جاؤں, اردو ادب میں مثال لاؤ اس گناہگار کے شعر کی, زبان نہ کاٹ کے پھینک دوں یہیں, میرے نطفے میں شک کرنا, ورنہ پھر حلالیوں کی طرح انصاف کرنا, خریدار بن کے سننا. عباس کہتا ہے ہو چشم حسد دور میرے راج دلارے, گر نظر اتاروں میں تیری چاند ستارے. شان نہیں تیری یہ کمی ہے تمہارے, شان نہیں تیری یہ کمی ہے تمہارے. چیلنج جاؤ اردو ادب کو, چیلنج ہے غضنفر کا, مثال لاؤ. آج کے بعد منبر پہ آؤں میرے نطفے پہ شک کرنا, ورنہ دعا ضرور دینا. اب آج کہتا یہ تو تیرے کمی کمین ہے, یہ کیوں نظر اتاروں میں, تو پھر کیا اتاروں گا جاگنا. یہ شان نہیں تیری یہ کمی ہے تمہارے, لے آج یہ بازو ہے تیری. تمہاری عبادت قبول کرے. عباس نے کہا تیری شایا نشان اگر نظر اتاری جا سکتی ہے تو وہ ید اللہ کے بیٹے کے بازو ہے. اگر نظر اتاروں میں تیری چاند ستارے, یہ شان نہیں تیری یہ کمی ہے تمہارے, لے آج یہ بازو ہی تیری نظر اتارے. میں نے پہلے کہا تھا کہ اردو ادب میں مثال لاؤ, یہ تو یہ فیاض الہام کی الہامیت ہے, یہ بشریت کے بس کا روگ ہی نہیں. کہتا ہے ہو چشم حسد دور میرے راج دلارے, گر نظر اتاروں میں تیری چاند ستارے. یہ شان نہیں تیری یہ کمی ہے تمہارے, لے آج یہ بازو ہی تیری نظر اتارے. ہاں حسد والے کی آنکھ دور
منظور، اسد والے کی آنکھ پھوٹے تجھے نظر نہ لگے، تو حسین کے گھر کا آخری علی ہے، جیسے نبیوں میں آخری محمد ہے، جیسے اماموں میں آخری قائم ہے، ان کا قائم مقام ہے تو شک ہی نہیں. اس نے اسور کے لیے دیے، یہی وجہ ہے. ہاں اس نہیں، اس میں اسرار ہیں، وعدہ کیا تھا عباس نے، تم نے بھی تو جنت میں جانا ہے، تیرے پہنچنے سے پہلے میرے ہاتھ تجھے اٹھانے کے لیے وہاں بھی ہوں گے. اور اب چکے تمہارا مزاج دوسری طرف چلا گیا، جشن ہے، خوشی ہے، پر خوشی سے رونا فضائل میں، یہ بھی سنت سلمان ہے. بس اب یہی آمین. میں جشن جاری رہے گا، پر دعا مانگ لیجیے، چونکہ آج ہی تو بھیک مانگنے کی رات ہے. میں نے کہا نا کہ جس کی ایک مسکان پہ اللہ خدائی لٹا سکتا ہے، آج وہ کتنی دفعہ مسکرایا ہے، کتنی دفعہ خوش ہوا ہے. اور یہ چونکہ حسین کی خوشی پھر زمین کی تو ہوگی نہیں، یہ تو اللہ کی ہوگی، تو پھر اللہ سے یوں مانگنا ہے کہ تو اس چھوٹے علی کی آمد پر جتنا خوش ہے، حسین کی خوشی پہ جتنا خوش ہے، اور اس خوشی پہ جو لٹا سکتا ہے وہ ہماری جھولی میں ڈال. ہماری جھولی چھوٹی ہے، تو اسے بڑا بھی تو کر سکتا ہے، عطا بھی تیری، اٹھانے والا بار بھی تیرا. میں رسم نبھا رہا ہوں. شہید بھائی ان کے جو مرحومین دنیا سے چلے گئے ہیں، اس ذکر کے ایک ایک حرف کا ثواب، جملوں کا نہیں حرفوں کا. ہاں ان کی ارواح پر کتب پہنچا، ان کی والدہ مجدہ اور ان کی ساس محترمہ بیمار ہیں، سرکار بیمار کربلا کے صدقے مولا نے صحت دلا، کلیہ برآمد فرمائے. تسیم شاہ کی ہمشیرہ کے درجات بلند والا فرما، اور انہیں محفل سیدہ میں جوار زینب کبریٰ میں جگہ عطا فرما. باقی آپ میں جو بیمار ہیں مولا انہیں شفا کاملہ صحت عطا فرمائے. شہید بھائی کے جو کام اڑے ہوئے ہیں مولا انہیں رحمت فرمائے. تینوں جن کا نام لیا ہے ان کی صحت کے لیے، اچھا ان کے مولا تعالیٰ جات بلند فرمائے. اور جمعین مومنین مومنات کے جو حاجات، آج میں یہ شرط بھی نہیں رکھوں گا میرے مالک، میں یہ جو مانگتے ہیں اس آنے والے کے صدقے میں ان کو ادا کر دیں. اور لاکھوں دعاؤں کی یہی دعا ہے ہماری کہ ہمارے وارث کا ظہور فرما دے. اللہم کن لولی کا حجت من القسم صلوات علیہ وعلی آبائی فی ہذہ الساعۃ وفی کل ساعۃ من ساعۃ اللیل والنہار ولی محافظ مقاعد مناصر مدلیل معین حتی تسکنہ ارضک طوبا وتمتعہ فیہا طویلا. یا رب محمد وآل محمد اجل فرج آل محمد، ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، بجاہ محمد وآل محمد.